فیصل آباد سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر گزشتہ روز پیس اینڈ ڈیولپمنٹ فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام UC 249 کی سی جی امیدوار کے لیے فیصل آباد کے مقامی ہوٹل میں ایگزیکٹو ڈائریکٹر پی ڈی ایف میڈم رومانہ بشیر کی زیر صدارت ایک روزہ ریفلیکٹو سیشن کا انعقاد کیا گیا، جس میں UC 249 کی کوآرڈینیٹر میڈم تلت ناہید اور سی جی ممبران نے بھرپور شرکت کی اور فروغ امن و ہم آہنگی کے حوالے سے پی ڈی ایف کے پلیٹ فارم سے 4 سالہ سرگرمیوں کی تمام معلومات اور مشکلات کو گروپوں کی صورت میں شیئر کیا۔ اس موقع پر آغاز میں پی ڈی ایف کے پروجیکٹ آفیسر یوسف عدنان نے ہم آہنگی اور امن کے حوالے سے پی ڈی ایف کے 4 سالہ کارکردگی پر تفصیل سے روشنی ڈالی۔ اس موقع پر پی ڈی ایف کے پروگرام کوآرڈینیٹر نعمان یونس نے ایک خوبصورت ڈاکیومنٹری کے ذریعے پی ڈی ایف کے 4 سالہ کارکردگی برائے ہم آہنگی اور امن کو پیش کیا۔ میڈم روانہ بشیر ایگزیکٹو ڈائریکٹر پیس اینڈ ڈیولپمنٹ فاؤنڈیشن نے UC 249 کے تمام ممبران کے فروغ ہم آہنگی اور امن کے لیے تمام کاوشوں کو سراہا اور شکریہ ادا کیا۔